أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين، والعاقبة للمتقين. قال الله تعالى في كلامه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. گزشتہ درس میں ہم نے یہ بیان کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آخری پارے کے پہلے پارے کے آخر میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرمایا، ان کی مختلف اداؤں کو بیان کیا، کیونکہ وہ ایسی شخصیت ہیں جو یہود و نصارہ اور مشرکین سب کے نزدیک مسلم تھے، اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا جو دین تھا وہ بھی سب کے سامنے ظاہر تھا کہ وہ وحدانیت کا دین رکھتے تھے. انہوں نے ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کی، اپنی گردن اللہ کے احکام کے سامنے جھکا دی، اپنے جان مال سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پہ قربان کرنے کے لیے تیار رہے. تو یہود و نصارہ، تم بھی اگر کہتے ہو کہ ہم اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں تو پھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے طریقوں کو اپناؤ. یہ دیکھو کہ ابراہیم علیہ السلام کی کیا روش تھی. تو اسی بات کو یہاں پہ بیان فرمایا، اذ قال له ربه اسلم، کہ جب ابراہیم علیہ السلام کے رب نے ان سے ارشاد فرمایا کہ تم اپنی گردن جھکا دو، اطاعت کرو، قال اسلمت لرب العالمین، تو انہوں نے عرض کی کہ میں رب العالمین کا فرما بردار ہوں، میں نے اس کے حکم پہ اپنی گردن جھکائی. ووصى بها ابراہیم بنیہ ویعقوب، اور اسی بات کی نصیحت فرمائی تھی سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولادوں کو. یعنی ابراہیم علیہ السلام نے اسی دین اسلام کی وصیت فرمائی، نصیحت فرمائی، اسی طرح یعقوب علیہ السلام نے اپنی تمام اولادوں کو، جو 12 اولادیں تھیں، ان کو بھی یہی نصیحت فرمائی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار رہو اور دین اسلام کی پیروی کرو. یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اور انہوں نے کہا تھا، اے میرے بیٹو، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے دین کو چن لیا ہے، تم ہرگز نہ مرنا مگر اس حال میں کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گردن جھکائے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت فرما برداری کرنے والے ہو. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا یعقوب علیہ السلام کی نصیحت کو بھی بیان کر دیا، تو جس سے یہود و نصارہ کے اوپر بھی دلیل قائم کر دی گئی کہ ان لوگوں نے جو شرک کو ایجاد کر لیا ہے اور اسے اپنا دین بنا لیا، یہ غلط ہے. یعقوب علیہ السلام نے ان کو وحدانیت کی تعلیم دی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کی تعلیم دی تھی. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ان کے اولادوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار رہیں گے. یہاں پر علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہاں پر آیت طیبہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر فرمایا اور اسحاق علیہ السلام کا ذکر فرمایا، اور یہود کی طرف منسوب کیا کہ ان لوگوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی اپنے آبا میں داخل کیا، اپنے باپوں میں داخل کیا. تو بات یہ کہ چچا باپ کے حکم میں ہوتا ہے، اور عام طور پہ چچا پر باپ کا اطلاق بھی کر دیا جاتا ہے. حدیث شریف میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چچا کے لیے باپ کا اطلاق فرمایا، اور اسی طرح اس قرآن مجید فرقان حمید میں آذر کا واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، جو ابراہیم علیہ السلام کے چچا تھے، ان کے والد کا نام تو طارق تھا، تو وہاں بھی ان کے لیے آبا کا لفظ استعمال کیا، اب کا لفظ استعمال کیا گیا. پھر دوسرا نقطہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت طیبہ میں حضرت اسحاق علیہ السلام سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر فرمایا. اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام 14 سال کی عمر کو تھے، تو اس وقت حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی. یہ چونکہ بڑے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا تذکرہ پہلے فرمایا. پھر دوسری وجہ یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا پہلے ذکر فرمایا، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسماعیل سے ہیں. تو یہاں پر ان کو اس عہد کا ذکر کر کے یہودیوں کی تکذیب کر دی گئی، جھٹلا دیا گیا کہ تمہارا یہ کہنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا
یعقوب علیہ السلام نے تم سے عہد لیا تھا کہ تم لوگ یہودی رہنا تو یہ تمہاری بات غلط ہے. پھر فرما دیا تلک امت قد خلت, وہ ایک امت تھی جو گزر چکی ہے, یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, وہ اللہ کے بندے تھے, وہ گزر چکے ہیں. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم, ان کے لیے وہ کچھ ہے جو انہوں نے کمایا اور تمہارے لیے وہ کچھ جو تم کما ہوئے, جو تم کما رہے ہو. تو یہاں پر واضح کر دیا کہ ان کے اعمال ان کے ساتھ ہیں, ان کے اعمال کسی مشرک کو فائدہ نہیں دیں گے, کسی کافر کو فائدہ نہیں دیں گے, اور تمہارے اعمال تمہارے ساتھ ہے. اے یہود و نصارہ, اے مشرکین عرب, تم لوگ ان کی اولاد ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو یہ سمجھتے ہو کہ ان کے اعمال تمہارے کام آ جائیں گے, ان کے اعمال تو اہل ایمان کے کام آئیں گے. پیچھے بیان ہو چکا ہے لا ینال عہد الظالمین, کہ میرا یہ عہد ظالمین کو نہیں پہنچے گا. تو یہاں پہ وضاحت کر دی گئی ہے کہ تم ان کے آبا ہونے پر فخر نہ کرو, بلکہ تمہیں اپنے اعمال کر کے دکھانے ہوں گے. تم ان کے اولادوں میں اس وقت شمار کیے جاؤ گے حقیقتاً جب تم ان کے دین میں داخل ہو جاؤ گے. ولا تسألون عما كانوا يعملون, اور تم لوگوں سے نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ لوگ کیا کرتے تھے, وہ لوگ ان کے اعمال کیا تھے. یعنی یہاں پہ ایک اشارہ کر دیا گیا بالفرض محال, تمہارا یہ دعویٰ جو ہے کہ جناب انہوں نے یہودی ہونے کی نصیحت کی تھی, تو ان کے اعمال ان کے ساتھ ہیں, انہوں نے جو کچھ فرمایا وہ ان سے پوچھا جائے گا, تم سے اس کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. تمہارے سامنے تو حق اور باطل کی نشانیاں واضح کر دی گئی ہیں, اب حق و باطل کی نشانیاں واضح ہونے کے بعد تم پر واجب ہے کہ حق کو قبول کرو اور باطل سے روح گردانی کرو. تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا, ان سے ان کے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا. وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا, یہودی اور عیسائی بولے کہ تم یہودی ہو جاؤ یا عیسائی ہو جاؤ تو تم ہدایت پا جاؤ گے. تو اب یہ اسی بات کو اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا جو کہ علماء یہود اور بنی نجران کے وفد کے درمیان میں گفتگو ہوئی تھی, اور ان لوگوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ یہودی اور عیسائی یہی ہدایت پر ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کا جواب یہ دیا کہ قل, اے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, آپ فرما دیجئے بل ملت ابراہیم حنیفا, کہ ہم نہ تو یہودیت کی پیروی کریں گے نہ عیسائیت کی پیروی کریں گے, بلکہ ہم تو ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کریں گے جو سیدھا سیدھا مذہب ہے, سیدھا سیدھا دین ہے, اس میں کوئی کجی نہیں ہے, کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے. وما کان من المشرکین, اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے. تو یہاں پر واضح کر دیا گیا ہے کہ نہ وہ یہودی تھے, نہ وہ عیسائی تھے, نہ وہ مشرکین میں سے تھے. ان کا مذہب تو بالکل سیدھا سیدھا سچا سچا جو تمہارے سامنے بیان کیا گیا, جسے تم بھی مانتے ہو. وَقُولُوا آمَنَّا بِاللَّهِ, اور تم کہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر. وَمَا أُنزِلَ إِلَيْنَا, اور جو ہم پہ نازل کیا گیا ہے. اب خطاب مسلمانوں سے, اے مسلمانوں, یہ یہود و نصارہ تمہیں یہودی اور نصرانی ہونے کی دعوت دے رہے ہیں, تو تم ان سے صاف لفظوں میں کہہ دو کہ ہم اللہ پہ ایمان لائے. وَمَا أُنزِلَ إِلَيْنَا, اور جو قرآن کی صورت میں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کی صورت میں ہم پہ نازل کیا گیا, اس پہ ایمان لائے. وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط, اور جو کچھ نازل کیا گیا ابراہیم علیہ السلام پر, اسماعیل علیہ السلام پر, اسحاق علیہ السلام پر, و یعقوب علیہ السلام پر, اور ان کی اولادوں پر. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ, اور جو کچھ عیسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا, موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا. وما اوتی النبیون من ربہم, اور جو کچھ اللہ کے نبیوں کو دیا گیا ان کے رب کی جانب سے. تو یہاں پر یہ اسلام کی ایمان کی وضاحت کر دی کہ مسلمان اللہ کے کسی نبی کا انکار نہیں کرتے, اللہ کے تمام نبیوں پہ ایمان لے کر آتے ہیں, اور اللہ نے جو ان پہ صحیفے نازل فرمائے, جو ان پہ کتابیں نازل فرمائی, مسلمان اس کو بھی مانتے ہیں کہ وہ ان کے رب کی طرف سے ہے, اور رب کے فرما بردار ہیں, مطیع ہیں. تو رب کے مطیع و فرما بردار ہونے کی وجہ سے وہ تمام چیزوں کو مانتے ہیں, تمام انبیاء کو مانتے ہیں, جبکہ اس کے مقابلے میں یہودی بعض کو مانتے ہیں, بعض کو منع کرتے ہیں, عیسائی بعض کو مانتے ہیں, بعض کو منع کرتے ہیں, اپنے نبیوں کے ساتھ ظلم کرتے رہے, گستاخیہ کرتے رہے, قتل و غارت گری کرتے رہے. تو یہاں پہ مسلمانوں سے کہلا دیا کہ ہم تمہاری طرح نہیں ہیں,
بلکہ ہم رب کے فرما بردار ہے، اس کے حکم پہ اپنی گردن رکھتے ہیں، اس لیے سب کو مانتے ہیں۔ لا نفرق بین احد منہم، اور ہم ان میں سے کسی میں فرق نہیں کرتے۔ نبی ہونے میں من حیث النبوت تمام کے تمام انبیاء کرام اسلام برابر ہیں۔ ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ بعض کو اگر فضیلت عطا فرماتا ہے تو بعض دیگر فضائل کی بنا پر ان کو فضیلت عطا فرماتا ہے، جس کے بارے میں فرمایا کہ تلک الرسل فضلنا بعدهم على بعد، کہ وہ رسول ہیں کہ جن میں سے بعض کو ہم نے بعض پہ فضیلت عطا فرمائی، تو بعض دیگر خوبیوں اور خصوصیات کی وجہ سے، تائید الہی کی وجہ سے بعض کو بعض پہ فضیلت دی گئی، لیکن نفس نبوت میں تمام کے تمام انبیاء کرام علیہ السلام برابر ہیں۔ اسی طرح کلام الہی میں، خواہ توریت ہو، زبور ہو، انجیل ہو، قرآن مجید ہو یا دیگر انبیاء کے صحائف ہیں، قرآن کلام الہی ہونے کے اعتبار سے سب ایک ہی درجے میں ہیں، البتہ دیگر معاملات کی وجہ سے بعض کو بعض پہ فضیلت ہے۔ تو یہاں پہ مسلمانوں کے عقیدے کا اظہار کروا دیا گیا، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم اسی کے سامنے اپنے گردن جھکاتے ہیں، ہم اسی کے حکم پہ سر تسلیم خم کرتے ہیں، ہمارے رب نے ہمیں حکم دیا کہ تمام نبیوں کو مانو، تمام رسولوں کو مانو، ہم مانتے ہیں، تمام کتابوں کو مانو، ہم مانتے ہیں۔ پھر فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، بس اگر وہ لوگ ایمان لائے اسی طرح کہ جس طرح تم ایمان لے آئے ہو، تو تحقیق وہ لوگ ہدایت پا گئے۔ اب یہاں پر معیار بھی پیش کر دیا ہے کہ یہود و نصارہ اور مشرقین عرب اگر سیدھے سیدھے اسی طرح ایمان لے کر آئیں جس طرح کہ مسلمان ایمان لے کر آئے ہیں، تو ہدایت پہ آ جائیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کچھ باتیں ان کی مان لی جائے اور کچھ باتیں اسلام کی مان لی جائیں، ایسا نہیں ہو سکتا اسلام میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ادخلوا فی السلم کافا، اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ اور اس قسم کا دعویٰ، اس قسم کی دعوت تو مسیلمہ کذاب نے بھی دی تھی کہ کچھ مجھے اپنی نبوت میں شریک کر لیں، کچھ میری مان لیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف منع فرما دیا تھا۔ تو آج بھی اگر یہود و نصارہ ہدایت چاہتے ہیں، حق بات کی طرف آنا چاہتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے لازم ہے کہ اسی طرح ایمان لے کر آئیں جس طرح کہ امت مسلمہ ایمان لے کر آتی ہے، کہ پورے پورے تمام عقائد و تمام اعمال کو مانیں۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، لیکن اگر وہ پھر جائیں اور انکار کر دیں کہ ہم اس طرح نہیں مانیں گے، تو بے شک پھر وہ لوگ نری ضد میں ہیں، نری حماقتوں میں ہیں، اپنی نفس کی خواہشات پہ عمل کر رہے ہیں۔ جب انسان ضدی ہو جائے تو اس کے سامنے کوئی دلائل قائم نہیں کرتے، کوئی دلائل کام نہیں آتے اس کے، کہ ہر درمی پہ آ جاتا ہے، اب اس کے لیے تو کوڑا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، بس ان قریب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے کافی ہو جائے گا ان کے مقابلے پہ۔ تو جو لوگ ضد میں آئے ہوئے ہیں، حق بات کو جان کر پھر بھی تسلیم نہیں کر رہے ہیں، تو ان کے حال پہ چھوڑ دو، اللہ تبارک و تعالیٰ کفایت کرے گا ان کے مقابلے میں۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی، مسلمانوں کو تسلی دی گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے خارج نہیں ہے، تم لوگوں نے اپنا حق ادا کر دیا ہے۔ پھر یہاں پر ایک اور خاص بات یہ کہ یہ وہ آیت ہے کہ جب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا، ظالموں نے شہید کیا تھا، تو آپ کا خون بھی اسی آیت طیبہ پہ گرا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کفایت کیا، آج ان باغیوں کا، ان ظالم کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے۔ فرمائے کہ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ یعنی یہ یہود و نصارہ آپس میں جو گفتگو کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم ایمان نہیں لائیں گے، یہ جان وہ آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ یہ نبی سچے ہیں، یہ قرآن سچا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی باتوں کو جانتا ہے، سنتا ہے۔ پھر فرمائے کہ صبغت اللہ، اللہ کا رنگ، اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے اللہ کا رنگ لیا۔ یہاں پہ میں وضاحت کر دوں کہ عیسائیوں کے مطابق جب کوئی شخص دین عیسائیت میں داخل ہوتا ہے یا عیسائیوں کے مذہب میں داخل ہوتا ہے، تو یہ لوگ اسے زرد پانی میں غوطہ دیتے ہیں، یا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسے بھی زرد پانی میں غوطہ دیتے ہیں، جسے بپتسمہ کہتے ہیں، بپتسم، اور کہتے ہیں کہ جناب اس پہ عیسائیت کا رنگ چڑھ گیا ہے۔ اسی طرح بعض دیگر مذاہب میں بھی پایا جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ان لوگوں کا رد فرمایا کہ اے مسلمانوں، ان سے کہہ دو
کہ ہم نے تو اللہ کا رنگ لے لیا ہے اور اللہ کا رنگ کیسا رنگ ہے؟ فرمائے کہ وَمَنْ أَحْسُنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا، اور اللہ سے بہتر کس کا رنگ ہو سکتا ہے؟ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم اسی کو پوجنے والے ہیں، ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ جل شانہ نے مسلمانوں سے بات کا اظہار کرا دیا ہے کہ تم لوگ اپنے دنیاوی رنگ کی بات کرتے ہو، لیکن ہم پہ تو اللہ کا رنگ چڑھ گیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ رنگ ہمارے مساموں میں آ گیا ہے، ہمارے قلوب میں اتر گیا ہے، ہم میں رچ بس گیا ہے، تو ہم صرف اسی کی عبادت کریں گے۔ پھر فرمایا کہ قل اتحاجوننا فی اللہ وہو ربنا وربکم، اے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ فرما دیجئے کیا تم جھگڑتے ہو اللہ میں، اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو، حالانکہ وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، تمہارے واسطے تمہارے اعمال، ہمارے واسطے ہمارے اعمال، اور تمہارے واسطے تمہارے اعمال۔ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور بے شک ہم خالص اسی کے ہیں۔ یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بات کہلوائی، تو دراصل یہ یہود و نصارہ جو کہ حسد میں تھے اور حسد کی وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کرتے تھے، اور حسد کی وجہ جیسے کہ ابتدا میں بتائی جا چکی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نبی بنی اسماعیل میں کیوں بھیجا، یہ بنی اسرائیل میں کیوں نہیں بھیجا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے دین کو آگے کیوں نہیں چلایا، اسلام کو سامنے کیوں کیا؟ تو فرما دیا گیا، اے حبیب آپ ان سے فرما دیجئے کہ اللہ کے معاملے میں جھگڑتے ہو، جس نے ہماری بھی پرورش فرمائی تمہاری بھی پرورش فرمائی، تو بہرحال جھگڑنے کا فائدہ نہیں ہے، ہمارے ساتھ ہمارے اعمال ہیں، تمہارے ساتھ تمہارے اعمال ہیں، تم جتنی بھی کوشش کر لو مسلمانوں کو بہکانے کی۔ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، ہم تو خالص اللہ کے ہیں، اسی کی مانتے ہیں، تمہاری نہیں مانیں گے۔ أَمْ تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطَ كَانُوا هُودًا أَوْ نَصَارَى، بلکہ تم یہ کہتے ہو کہ بے شک ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولادیں وہ یہودی تھے، وہ نصرانی تھے۔ اب یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہودن او نصارہ تردید کے ساتھ بیان فرمایا، یا یہودی تھے یا نصرانی تھے، تو اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ یہود یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام اور سارے کے سارے جو ہے وہ جتنے انبیاء ہیں جن کے نام یہاں پہ ہوئے، وہ سب کے سب یہودی تھے، اور اس کے مقابلے میں عیسائی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ سب کے سب عیسائی تھے، حالانکہ اس زمانے میں جو ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ ہے، اسماعیل علیہ السلام کا، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کا زمانہ ہے، اس زمانے میں تو یہ یہودیت کا لفظ بھی نہیں تھا، عیسائیت کا لفظ بھی نہیں تھا، تو نہ جانے یہ کیسے دعویٰ کر بیٹھے ہیں کہ جناب یہ سب کے سب عیسائی تھے، یہ سب کے سب یہودی تھے۔ قل انتم اعلم ام اللہ، تو حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ تم زیادہ علم رکھتے ہو یا اللہ تبارک و تعالیٰ زیادہ علم رکھتا ہے، تمہیں زیادہ خبر ہے کہ وہ کیا تھے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ خبر ہے؟ تمہارا دعویٰ تو یہ ہے کہ وہ یہودی تھے یا عیسائی تھے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وضاحت کر دی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام بھی موحد تھے، اللہ کے فرما بردار تھے، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، ان کی اولادیں جتنے انبیاء ہیں وہ سب کے سب اللہ کے فرما بردار تھے۔ تو اللہ کا دعویٰ ایک طرف، دوسری جانب تمہارا دعویٰ، پھر اللہ کا علم ایک طرف، دوسری جانب تمہارا علم، تو تم لوگ اگر واقعی اللہ کو ماننے والے ہو، ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر ہو، اسحاق اور اسماعیل اور یعقوب علیہ السلام کے نقش قدم پر ہو، تو پھر اللہ کی مانو۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، بلکہ یہ فرمایا کہ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر انہیں ایک کچوکا لگایا اور ان کی اس حرکت کو بیان کیا کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون کہ جو اللہ کی جانب سے جو گواہی ہے اس کو چھپا لے، ممن کتم شہادتن، جو شہادت کو چھپا لے، عندہ من اللہ، جو اس کے پاس اللہ کی طرف سے ہے۔ تو یہاں پہ اشارہ فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے توریت میں، اسی طرح انجیل میں اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت بیان فرمائی، ان کے اوصاف بیان فرمائے اور ان کے معاملات کو ذکر فرمایا، تو ان تمام باتوں کے معلوم ہونے کے باوجود اس کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کے بجائے تم لوگ چھپانے لگ گئے ہو، اس ڈر سے کہ لوگوں کو پتہ نہ چل جائے کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہیں،
تو یہ اللہ کی گواہیاں ہیں ان لوگوں کے پاس. تو اب یہ ایک ایسی بات ہے کہ سچی بات کی گواہی کو چھپا لینا یہ ساری دنیا کے نزدیک برا ہے, اور خاص طور پر جو اہل مذہب ہیں جو کسی نہ کسی مذہب کے متبع فرما بردار ہیں تو ان کے نزدیک بطریق اولا بہت بڑا گناہ ہے. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نئے انداز میں ان لوگوں کو توجہ دلائی کہ ٹھیک ہے ساری باتوں کو ایک جانب رکھ کر یہ تو بتاؤ کہ تم اپنے آپ کو انصاف پسند کہتے ہو, اہل حق کہتے ہو, اب یہ تو بتاؤ کہ اس سے بڑھ کے ظالم کون ہوگا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتوں کو چھپا رہے ہیں, آپ کے اوصاف کو چھپا رہے ہیں, حالانکہ تمہاری کتابوں میں واضح طور پر ان کی نشانیاں موجود ہیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اس حال میں جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے, اللہ ان تمام باتوں کو جانتا ہے. پھر فرمایا کہ تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام, یہ ایک امت تھی جو گزر چکے ہیں. لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ, تو اب پھر واپس ان یہود و نصارہ کی توجہ دلائی جا رہی ہے کہ اپنے آپ کو انبیاء کے اولاد سمجھ کر فخر نہ کرو, اپنے آپ کو یہ نہ سمجھو کہ انبیاء کے اولاد ہیں تو ہم کامیاب ہو جائیں گے. سارا معاملہ اعمال کے ساتھ ہے اور عقیدے کے ساتھ ہے کہ ان کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کمایا اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم کما رہے ہو. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور تم سے نہیں پوچھا جائے گا جو وہ لوگ کرتے رہے ہیں, وہ جو لوگ کرتے تھے. یہاں پہ اشارہ کر دیا ہے کہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو الحمدللہ یہ پہلے سپارے کی تمام آیات پوری ہوئیں, اور اگلا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگلا پارہ اگلے درس میں بیان کیا جائے گا. مختصر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود و نصارہ پر مختلف انداز میں حجت قائم فرمائی, پھر آخر میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرمایا جو ایسی شخصیت ہے جو کہ یہود و نصارہ و مشرقین کے نزدیک بھی مسلم تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے معاملات کو ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ تم ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پہ آ جاؤ, اور پھر جو ان لوگوں نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جھوٹی باتیں گھڑ لی تھی, اپنے آبا و اجداد سیدنا اسماعیل و اسحاق و یعقوب علیہ السلام کے بارے میں جھوٹی باتیں گھڑ لی تھی, ان سب کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے رد فرما دیا اور انہیں فرما دیا, انہیں بتا دیا کہ ٹھیک ہے وہ اللہ کے نیک بندے گزرے ہیں, ان کے اعمال ان کے ساتھ ہے, وہ ان کے اعمال مشرکین و کفار کے کام نہیں آئیں گے, ان کے اعمال کا فائدہ مسلمانوں کو تو ہو سکتا ہے, مشرکین و کفار کو نہیں ہو سکتا. تو تم لوگ مشرک ہو چکے ہو, تم لوگ کفر کر چکے ہو, حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہہ کر, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کر, ہم فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہہ کر اور دیگر طریقوں سے, تو تمہارے اعمال سے کے متعلق تم سے پوچھا جائے گا, تمہارے اعمال ہی تمہارے کام آئیں گے. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ, یہاں پر یہ پہلا پارہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اللہ نے موقع دیا تو آئندہ قرآن مجید فرقان حمید کے دوسرے پارے کی تفسیر بیان کی جائے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.